أنت؟ من باكستاني. أما من باكستان؟ أي أم فرام باكستان. أين تسكن؟ خزدار مي رهتا هون. أسكن في خزدار. أي ليف إن خزدار. أين؟ أما سر دیکھ رہا ہو یا اس کی سختی آپ برداشت کر رہا دیکھ رہا ہو تو امام احمد بن حنبل صاحب علیہ کو مرفاتے دیکھنا پڑے گا پھر امام ابن جے میں رہے والے بھائی جفن دیا سی بتا ہے یاسمین یاقوت یویو الله اكبر he exclaimed Allah is the greatest and then he went to prophet sallallahu alaihi wasallam welcome to thank you میری علماء کی طرف سے قادری کیس میں مکمل اور کامیاب نمائندگی حضرت مفتی محمد نے فرمائی اکیلا اکیلا جمع کر کے کسی گلدستے میں سجایا دیا تو اس کا نام دار العلوم دیوبند میں پایا جائے مدرسہ نور الہدا سونے جی کوش خزدار کے زیر اہتمام ایک پروقار تقریب بسلسلہ تقریری مقابلہ مابین طلباء کرام بیاد حافظ احمد شہید قمر منعقد ہوا جس میں طلباء کرام نے اردو عربی اور انگریزی زبان میں بہترین تقاریر کے ذریعے مقابلہ کیا تقریب سے مولانا عبدالحق مدنی مولوی حفیظ الرحمن قاری عطا اللہ نے خطاب کیے شاعر حافظ سلمان حافظ انزلہ اور ظفر اللہ نے اپنے اشعاروں سے مجلس کو گرماتے رہے تقریب کے مہمان خاص سابق ایم این اے اور جمعیت علماء اسلام کے مرکزی سرپرست اعلیٰ مولانا قمر الدین تھے تقریب میں قاری عبداللہ مولانا محمد ابراہیم الحجازی محمود الحسن حافظ عبدالغفور قلندرانی نے شرکت کی آخر میں طلباء کرام میں نقد انعامات تقسیم کیے گئے کیمرہ مین محمد مردوئی کے ساتھ یحییٰ مردوئی نمائندہ خصوصی تشریح نیوز خزدار کسی فرقے کی بنیاد حضرات فقہاء محدثین پر ہرج سرائی کرنے پر ہے کسی فرقے لحاظ کے ادارے کر کے انگریز اور ہندو کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیا عزیز امن تعمیر پاکستان کے سلسلے میں ہماری مزید اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے سبسکرائب کر لے تشریح نیوز کا یوٹیوب چینل اور لائک کمنٹ کرنا نہ بھولیے اور فیس بک ٹویٹر پر بھی ہمیں فالو کیجیے